سامنے رکھتے ہوئے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں رسالہ تعلیم نعتیہ کلام پیش کروں گا اس سے پہلے محبت کے ساتھ میں بھی درود شریف کا نذرانہ پیش کروں گا اور آپ بھی پڑھ لیجیے اللهم صل على محمد كلما ذكره ذاكرون وصل على محمد كلما غفل عن ذكر الغافلون میں سمجھتا ہوں کہ اس مجلس میں جو بھی آتے ہیں سب کی دلی تمنا ہے کہ سب کو مدینہ دیکھنا ہے جس کو مدینہ دیکھنا ہے وہ ہاتھ کھڑا کرے سماعت بڑی خوشی کا